اور اب میں گزارش کروں گا نازم اعلی پشاور جناب ارباب آصم الخیری صاحب کی خدمت میں تشریف لاتے ہیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرماتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں علماء کرام پیر صاحب سب سے اجازت مانگتا ہوں، کیونکہ یہاں پر ان کے سامنے بات کرنا مجھے مناسب نہیں لگتا، بے ادبی سی لگتی ہے، لیکن چونکہ حکم کا پیروی کرنا بھی لازم ہے تو سبحان اللہ آپ کے سامنے سب سے پہلے تو میں سارے پاکستان سے، پنجاب سے اور باقی علاقوں سے آئے ہوئے سب مہمانوں کو خوش آمدید کہتا ہوں دل کی تاج گہرائیوں سے۔ اور پھر میں اس درگاہ سے اپنی ہماری جو منسلک جو ہمارا تعلق ہے، تقریباً 50 سے زیادہ سال ہو گئے کہ یہاں پر ہمارے جو والد صاحب تھے ان کا اس سے تعلق تھا، پیر صاحب کے ساتھ ان کے پیر بھائی بھی تھے یہاں پر، پیر صاحب کے ساتھ میرا بھی کم از کم آنا جانا 15-16 سال ہو گئے ہیں۔ تو میں یہ خوش نصیبی سمجھتا ہوں اپنے اس یہاں پر اس درگاہ سے اپنی وابستگی کو، اور زیادہ باتیں کرنا مناسب نہیں سمجھتا، لیکن اس دور میں میرے خیال میں اس پرفتن دور میں اس طرح کے علماء حق کے ساتھ اور اچھے اس کے ساتھ اگر ہم اس طرح کی درگاہوں کے ساتھ واسطہ نہ رکھیں، تعلق نہ رکھیں، تو بہت امکان ہے کہ ہم سے حق کی راہ، مطلب ہے کہ ہم غلط چلے جائیں، صراط مستقیم سے بچھڑ جائیں۔ تو میرے سب دوستوں کے سامنے یہ گزارش ہے کہ اسی طرح کسی اچھے نیک انسان کی آپ اس کا دامن ہاتھ میں رکھیں اور اس کے پیچھے چلتے رہیں، تو انشاءاللہ اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی اس کا فائدہ دے گا اور آخرت میں بھی ہمیں اس کا فائدہ ہوگا۔ سبحان اللہ۔ اور پھر میں سب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور اللہ ہم سب کو برکت عطا فرمائے اس درگاہ سے اور اس پروگرام کو زبردست رکھے، آمین۔